सरकार जो बनी है ये सरकार जनता की बनाई हुई नहीं है। आज भी जब आप सदस्यता करने गए होंगे, जनता के बीच में गए होंगे, तो आपने महसूस किया होगा कि जनता को भी भरोसा नहीं कि सरकार कैसे बन गई। ये सरकार आपकी छीनी है इन्होंने। ये सरकार समाजवादियों की बन गई थी उत्तर प्रदेश में। जिस तरह का जन समर्थन और आपने मेहनत की थी, सरकार आपकी थी, लेकिन सरकार आपकी छीनने का काम अगर किसी ने किया है तो पूरी की पूरी मशीनरी लग करके आपकी सरकार छीन ली। क्योंकि वो जानते थे यूपी की सरकार जाने का मतलब है दिल्ली की सरकार भी चली जाएगी। इसलिए उन्होंने अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचगी से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन शरपसंदों की शरपसंदी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल कैफ ये भी आपने 50 सेकंड का मैंने इसलिए रखा है कि वहाँ पे अब उत्तर प्रदेश में सन्यासी की तो सरकार ज़रूर है, लेकिन सन्यासी ख़ुद वो छोड़ने के लिए तैयार है। उसकी वजह उसको देश का प्रधानमंत्री बनना है, देश का प्रधानमंत्री बनना है, क्योंकि उसको नहीं चाहिए जुमला मंत्री और ये फेंकू मंत्री। पहले कॉन्ट्रैक्ट हुआ बोल रहा उन्हें, उस राब्ते की बुनियाद पे, उस कॉन्ट्रैक्ट की बुनियाद पे, उस माहिदे के तहत अब उसका टाइम ख़त्म हो चुका है। अब उसको प्रधानमंत्री बनने की उन्हें ख्वाब भी देख रहा और अपने आप को एक प्रधानमंत्री से ऊपर समझ रहा है। क्योंकि ये लोग जितनी कोशिश करें आरएसएस से वाले और बीजेपी वाले कि उसको मनाए, उसको समझाए, उसको सही रास्ते पे लेके आए, लेकिन ना मानने के लिए तैयार है, ना समझने के लिए तैयार है, ना सोचने के लिए तैयार है, ना वो बात करने के लिए तैयार है। अब ये क्या हो गया, असेंबली में अखिलेश यादव को बोलने का मौका नहीं मिला। एक सभा किया उसने और सभा में ये सारे चीज़ें रख दिया कि इसकी सरकार छीनी हुई है और सरकार छीनी गई अखिलेश यादव से, समाजवादी पार्टी से। इसकी सरकार थी, लेकिन ये लोग ऐसी मिशनरी तैयार करें जो अपने आप को जितवाए ये लोग। और पब्लिक जो वहाँ की यूपी की रहने वाली पब्लिक खुद बहरान है कि ये लोग जीते तो जीते कैसा, क्योंकि ये लोग तो वोट दिए नहीं थे, फिर उसके बावजूद ये जीत कैसा हासिल हुई। ये कहना है अखिलेश यादव का, जो कि हम खुद भी जानते हैं कि ये ईवीएम मशीन एक ऐसी बीमारी हो गई हुई है कि जिसको जब चाहे जितवा दे सकते। और यह बीजेपी जीत रही सिर्फ़ और सिर्फ ईवीएम मशीन की वजह से। मैं आप लोगों को ये भी साफ कर दूं, ये ईवीएम मशीन बनाने वाली कंपनी में ख़ुद इलेक्शन ईवीएम से नहीं होते, वहाँ पे ख़ुद इसका भरोसा नहीं होता, क्योंकि पूरा सेटिंग सिस्टम है भाई, पूरा सेटिंग कर दिया हुआ रहता। जिसको मिसाल के तौर पे अगरचे वोट कांग्रेस को डाले, लेकिन अगर जो सट करके रखे हुए गनेर के फूल को, तो वो गनेर के फूल को ही जाएगा। समझ रहे हैं आप लोग? तो इस तरीक़े से ये जीत हासिल हुई बोल के, क्योंकि अब ये एक चीज़ सामने आ चुकी है, क्योंकि वहाँ पे अब सन्यासी की सरकार बहुत जल्द ख़त्म होने वाली है। या प्रधानमंत्री नहीं बना उन्हें तो वहाँ पे दोबारा से जो है सो एक वो होगा, हुकूमत गिरेगी, क्योंकि सन्यासी ऐसे हाल में रिज़न जो लिखने का प्रेशर जो चल रहा है, उसके ऊपर जो दबाव डाला जा रहा है, वो किसके बाप को लिखने वाला नहीं है। और उसने ख़ुद खुले अल्फाजों में ये कह रहा है कि मेरी खुद की बनाई हुई पार्टी है, मेरी खुद की बनाई हुई पार्टी है, यानी बीजेपी इसकी पार्टी है कहते, भाजपा इसकी पार्टी है कहते, इसकी मेहनत है कहते। वो लोगों से ज़्यादा वो लोग सिर्फ आतंक फैलाने में और ये आतंक के बातें करने में, वही मंसूबे बनाने में, इसमें ही मसरूफ़ थे। और सारा काम इसने किया किस तरीक़े से हुकूमत बनाई जाए,
کس طریقے سے حکومت بنے گی، یہ سارے چیزیں سنیاسی کرا بول کے، سنیاسی کا کہنا ہے، وہ کرا نہیں کرا وہ اس کے اوپر ہم بحث نہیں کرتے، نہ ہمارے کوئی سروکار ہے، نہ اس سے نہ اس سے، کسی سے بھی نہیں ہے۔ ہم کو چاہیے ہمارے دیش میں امن و امان، دیش میں وکاس، دیش کی بے روزگاری ختم ہو، دیش کی پریشانی ختم ہو، اور دیش میں یہ اتیاچار جو ہو رہا ہے وہ کسی طریقے سے تھم جائے، ختم ہو جائے دیش میں، یہ ہماری مانگ ہے۔ تو یہ سنیاسی تو بڑا بے چین ہو گیا ہوا اس وقت، اور یہ اسمبلی کے اندر یہ اکھلیش یادو یہ پوائنٹس رکھنے والا تھا، لیکن موقع نہیں مل رہا، کیونکہ لاسٹ ٹائم پہ جو اسمبلی چھوڑ کے چلی گیا تھا سنیاسی، وہ ٹائم سے ابھی تک پھر کوئی اسمبلی نہیں لگی یو پی میں، اسی لیے اس کو بڑا غصہ اور بڑے اس میں اس نے یہ پبلک میٹنگ کیا، اس نے پبلک کے سامنے یہ بیان کیا کہ جو ہے سو، یعنی یہ بیان دیا انہیں کہ وہاں پہ سماج وادی کی سرکار آ رہی تھی، وہ دیکھ کر وہ لوگ گھبرا کر ای وی ایم کے تھرو جیت حاصل کرے وہ لوگ، ان کو کوئی پبلک بنائی بھی نہیں ہے، نہ پبلک ان کو ووٹ دی، نہ پبلک کا بنایا ہوا سی ایم ہے، ان کا کہنا ہے اکھلیش یادو کا۔ خیر انہوں کیا کہتے کیا نہیں کہتے وہ خیر انہوں جانے، یا ان کی سوچ جانے، یا ان کے الفاظ جانے، اس سے ہم کو کوئی لینا دینا نہیں ہے، اس سے ہم کو کوئی لینا دینا نہیں۔ رہی بات اب یہ جس طریقے سے پردھان منتری کے جو خواب دکھ رہا ہے یا وہ جا کے حقیقت میں تبدیل ہوگا، یہ ساری چیزیں آنے والا وقت بتائے گا، لیکن آپ لوگوں کو یہ میں ضرور بتا دوں، جو حالات پیدا ہو گئے ہوئے یو پی کے، اس کے مد نظر یہی کہہ سکتے ہیں ہم کہ کبھی بھی سرکار گر سکتی یو پی میں، کبھی بھی سرکار، حالانکہ وہ لوگ کس طریقے سے جیتے اور کتنے سیٹ لے کے آئے یہ سارے آپ لوگ واقف ہیں، اس کے باوجود اس کو اب نہیں چاہیے چیف منسٹر، اس کو چاہیے پردھان منتری بننا، اور یہ لوگ پردھان منتری بنانے کے لیے یہ لوگ تیار نہیں ہیں، اور اس کو معلوم ہے سنیاسی کو اگرچہ اب نہیں بنا ہے تو انہیں کبھی نہیں بن سکتا، یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے، کیونکہ یہ لوگ اب آنا 2024 میں بہت مشکل ہے، اب یہ چاہ رہا کہ بھلا 1 سال کے لیے بن جائے، اسی کو کمپلیٹ کر دے، تو اس کے پلان کے حساب سے جو جس طریقے سے اس کو سمجھایا گیا، اس کو یہ بولا گیا آنے والے الیکشن میں جیسا جیت حاصل ہوگی، جیت گئے اگرچہ تو تم دیش کے پردھان منتری، تم کو چنا جائے گا اور تم کو بنایا جائے گا، اور الیکشن شروع ہونے سے پہلے ہی تم کو پردھان منتری کے نام کے لیے سامنے کر دیں گے، ڈکلیئر کر دیں گے یہ، لیکن انہیں 1 منٹ کے لیے بھی ماننے کو تیار نہیں، کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ یہ وقت ختم ہونے والا ہے، کیونکہ ان کے نہیں آئے گی سرکار، یہ اس کو بھی معلوم ہے، سب کو معلوم ہے، یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے۔ کون سنیاسی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ سنیاسی کو یقین ہے کہ عوام ان کو نہیں دے گی یہ ووٹ، لاسٹ ٹائم پہ بھی نہیں دی تھی بھئی، وہ ہو گئی گڑبڑی سمجھے تم، لیکن ابھی کیا ہے وہ اس پہ نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ ہم جو چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس میں سپریم کورٹ بیچ میں آئے اور سپریم کورٹ اپنا فیصلہ کرے، سپریم کورٹ اپنا ججمنٹ دے، اور یہ ای وی ایم سے ووٹنگ نہیں ہونا چاہیے، ای وی ایم کو بینڈ کرنا چاہیے دیش سے، تاکہ صاف اور شفاف الیکشنز ہو، تاکہ پبلک کو موقع ملے اپنے دیش کے پردھان منتری اور اپنے دیش کے اپنے اسٹیٹوں کا وزیر اعلیٰ چیف منسٹر چنے، اور اپنے ایم ایل اے کو یا اپنے ایم پیوں کو خود پبلک اپنی مرضی سے چنے، اور کیا کہ وہ بہتر جانتی ہے، کیونکہ وہ وہاں پہ رہتے ہیں اپنی جگہوں پہ، تو وہ بہتر ہے۔ یہ ای وی ایم میں گڑبڑی کر کے یہ لوگ ای وی ایم سے کر رہے ہیں، اگرچہ سپریم کورٹ اگرچہ 2 قدم آگے آ کر یہ بند کر دیے، اگرچہ یہ ای وی ایم میں ووٹ ڈالنا، اور جس طریقے سے آدھار کارڈ کے اوپر جو لنک کر کے، جس کا آدھار کارڈ لنک رہے گا اسی کو ووٹ دینے کی نکالیں گے یہ لوگ، تو سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ یہ الیکشن بڑی ٹکر کا ہوگا، لیکن یہ سارے چیزوں کے مد نظر یہ ای وی ایم کی گڑبڑی نہیں ہونا چاہیے، گھوٹالہ اس میں چل رہا، دھندلی اس میں چل رہی، تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اس کے اوپر بھی بڑی بحث چھڑی ہوئی ہے کہ الیکشنز جبھی بھی آئیں گے
تو انتخابات شفاف طریقے سے صاف ستھرے طور پہ ہونا چاہیے، اور جس میں ای وی ایم کو نکال کر باہر جس طریقے سے آج سے 9 سال پہلے الیکشن جیسے ہوتے تھے ویسے ہونا چاہیے۔ ای وی ایم سے بہت بڑی گڑبڑی ہو رہی ہے، ساروں کو پتہ ہے۔ چلو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیو، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعا میں یاد رکھیے، اور بتائیے یہ ویڈیو میں جو کچھ بھی کہا گیا کہاں تک صحیح ہے، کامنٹس میں جواب دیجیے۔ السلام علیکم۔